चौधरी साहब ये फरमाइएगा कि जो अभी अली ज़फ़र साहब ने भी गुफ्तगू की और जो पॉलिटिकली एक अदालतों में बल्कि इनफैक्ट मामला चल रहे हैं पीटीआई के, वो बड़े कॉम्प्लेक्स किस्म के हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो अदालत से जुड़ी हुई हैं। तो आपकी क्या राय है, पीटीआई को अदालतों से लड़ाई लड़नी चाहिए या फिर हम्बली अपने लिए कुछ रिलीफ हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए? वो ये मौक़िफ़ रखते हैं कि उनको इन अदालतों से उस तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा है जैसे किया जाना चाहिए। समीना देखिए, ये जो लड़ाई है जो है, ये कोई अक्लमंदाना काम नहीं होता। ये आपको याद होगा पैनामा पेपर्स के दौरान भी मियां नवाज शरीफ और उनकी पार्टी ने जजेस को हदफ का निशाना बनाया, और उसके बाद भी मतलब वो जब भी उनका होता है, उनकी पसंद नापसंद के जो फैसले आते हैं तो उसके मुताबिक वो जजेस को हदफ तनकीद भी रखते हैं। और फिर इस तरह JUIF ने भी पिछले सुप्रीम कोर्ट के साथ जब किया था तो वो आपके सामने देखिए, जो अली ज़फ़र साहब और बैरिस्टर गौहर खान साहब हैं या सलमान अकरम राजा हैं या दूसरे चंद प्रोफेशनल वकला हैं, वो उनका रवैया आप देखिए बहुत ही एक मोतदल है और वो समझते हैं कि अदालतों को कैसे साथ लेके चल रहा है। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये रविश तर्क करनी होगी। ये किसी भी सियासी जमात के लिए फ़ायदा मंद नहीं होती है कि आप यलगार कर दें अगर फैसला आपके ख़िलाफ़ आ जाए या जज को आप हद पे तनकीद बना लें। इस चीज़ से का फ़ायदा पाकिस्तान की तारीख में कभी भी नहीं हुआ किसी को। हमेशा से जो हॉकिश एलिमेंट है, पीटीआई में हॉकिश एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा है और वहाँ पर डिसिप्लिन की भी कमी है। मसलन कल ये जो इतलात आई मीडिया की तरफ से कि जब गौहर खान साहब ने, वो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसके बाद कुछ लोगों की तरफ से जाके एक हॉकिश प्रेस कॉन्फ्रेंस करना किसी तौर पे भी, सियासी तौर पे भी मुनासिब नहीं है, अखलाकी तौर पे भी मुनासिब नहीं है और पार्टी डिसिप्लिन के भी मुताबिक नहीं है कि आप जब पार्टी चेयरमैन जो है वो एक मुंतखब चेयरमैन है, उनको इमरान खान साहब की हमायत हासिल है, अगर वो इसके जाके एक ऐलान करते हैं या एक स्ट्रेटजी बनाते हैं या एक पॉलिसी बनाते हैं तो जमातों में जो इल डिसिप्लिन जमातें होती हैं उससे फिर नुकसान होता है। और यही नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो रहा है, बहुत जगह पे हो रहा है। उनकी जो फैसला है, जो क़यादत है, वो बिल्कुल डिस्पर्स है और जो ऑपरेशन कैडर है वो अपनी अपनी मर्जी कर रहा है और वहाँ पे जो पीटीआई को लॉन्चिंग पैड के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है, कुछ लोगों की तरफ से सियासत करने के लिए, कुछ लोगों को वहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो टिकट है उसका पोटेंशियल तो नज़र आता है, लेकिन जो सियासी रिक्वायरमेंट्स होती हैं एक सियासी अमल की, जो इलेक्टोरल प्रोसेस में उनका मुकाबला नवाज शरीफ जैसे एक बिल्कुल तजर्बाकार सियासतदान से है, वो एक तजर्बाकार सियासी जमात भी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, उनके सामने इलेक्शन लड़ना और उनको इलेक्शन हराना ये बहुत बड़ा चैलेंज है। और सिर्फ पार्टी की पॉपुलैरिटी के ऊपर अगर डिपेंड करके लड़ा जाएगा तो इसका नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा। जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतने सारे मसाइल हैं, वहां आपको नहीं लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत की वजह भी यही हॉकिश एलिमेंट है कि वो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड बयानियां लिए हुए हैं, तो उन्हें ये लगता है कि वो शायद मकबूल भी इसीलिए हैं क्योंकि वो जो बात है बबांग दोहल करते चले जा रहे हैं, चाहे किसी के भी खिलाफ है उसको वो जो है वो बेनकाब करते हैं। आपके नज़दीक क्या स्ट्रेटजी इस वक्त अपनानी चाहिए पीटीआई को? देखिए समीना, बात यह है कि मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि फैसल चौधरी साहब ठीक कह रहे हैं। इन चीज़ों का फ़ायदा आप देखिए, ये तो होता है कि शॉर्ट टर्म में आप समझे कि फौरी तौर पे जज्बाती अवाम आपके साथ चल पड़े, और ख़ास तौर पे आपकी जो यूथ है, देखें पीटीआई की ताकत मेन क्या है, पीटीआई की ताकत जो है वो यूथ ही है। यूथ ये हॉकिश जो चीज़ें हैं ना उनको ज़्यादा पसंद करते हैं, हाँ ये फड़ लो जी, ये हो गया जी, वो हो गया जी, दलेरी का। लेकिन सियासत की दुनिया एक अलग दुनिया, समझदारी की दुनिया, इसमें ये चीज़ें इस तरह से नहीं चलती। वक्ती तौर पे ज़रूर आप इसको पॉपुलर सियासत कह सकते हैं, वक्ती तौर पे आप ज़रूर इसके ज़रिए से सीढ़ी चढ़ सकते हैं, वक्ती तौर पे आप ज़रूर शायद जैसा जो सब कहते थे एक सियासी प्लेटफॉर्म के तौर पे उसको इस्तेमाल करें और शायद आप एक आध इलेक्शन जीत भी जाएं, अगर एक उम्मीदवार की मैं बात करूं। लेकिन अल्टीमेटली एंड ऑफ द डे इसका नुकसान ना सिर्फ आपकी पार्टी को होता है, खुद आपकी ज़ात को होता है, बल्कि जमहूरियत को भी। सियासत में फिर रास्ते भी तो निकालने चाहिए ना। बिल्कुल, और फंस जाना तो कोई अक्लमंदी नहीं है। ठीक बात। असल चीज़ ये है कि सियासत में फंस के निकल, बार फंसना तो बिल्कुल अक्लमंदी। हाँ जी, और फंस के निकलना अकलमंदी। लेकिन आप नवाज शरीफ की सियासत से 1001 इख्तलाफ करें, लेकिन वो जब फंसते हैं वो कोई ऐसा रास्ता निकालते हैं जिससे वो निकल आए।
تو اگر وہ واپس بھی انہیں لانے میں ان کی مدد کرتی ہے تو یہ اصول وغیرہ کی پھر ہم کتابیں بند کر دیتے ہیں, پھر بس اگر ایسا ہی ہے تو پھر ایسے ہی چلنے دیتے ہیں, یہ بھی بات نہیں ہے. میں اس بات کی حمایت نہیں کر رہی. نواز کی کہاں نظریاتی پالیٹکس ہے؟ نہیں, میں آپ عمران صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, عمران صاحب پریکٹیکل پالیٹکس کی بات کر رہے ہیں. سر میں بھی یہی کہہ رہی ہوں, نون لیگ کی نظریاتی پالیٹکس نہیں ہے نہ تو کتاباں بند کر دیتے, کتاب نہیں چلتی. میں نے ایگزیکٹلی یہی بات پالیٹکس از ناٹ اے نہیں, وہ ٹھیک ہے کہ وہ ان کی پالیٹکس یہ ہے, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہم اس کو اپریشیٹ کریں یا کریڈٹ دیں اس چیز کا کہ یہ آپ کی بڑی زبردست پالیٹکس ہے کہ آپ اپنی نظریاتی پالیٹکس نہیں کر رہے. آپ اس کو اپریشیٹ بالکل نہ کریں, آپ اس کو بالکل اپریشیٹ نہ کریں, لیکن آپ 9 مئی کو بھی اپریشیٹ نہ کریں. میں نے 9 مئی کا تو کوئی ذکر نہیں ہے. نہیں, ذکر ایسے ہی ہوتا ہے نا, ایک جماعت کی اگر سیاست خان صاحب تک نا 9 مئی نہ وڑو. انہیں آج کل نا ابھی ویسے ایک گل چل رہی ہے, جتنے پھنس جاؤ ہوتے 9 مئی آج لے آؤ. نہیں سر, خان صاحب جس موضوع میں بات کرنی ہے وہی رہنے دینا. 9 مئی ڈسکس کرنا ہے تو پھر 9 مئی کر لیں. سر ایشو یہ ہے خان صاحب کہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ اس ملک کی تلخ سیاسی حقیقت ضرور ہے کہ یہاں پہ ایسی جماعتیں ہیں, ایسے لوگ ہیں جیسے سینٹ میں جنہوں نے قرارداد پاس کی, جن کا نظریاتی سیاست یا سیاست کی بنیادی اصولوں کو وہ کوئی جمع خاطر نہیں لاتے, اور وہ پریکٹیکل سیاست پاور پالیٹکس کرتے ہیں. اور پاور پالیٹکس جو ہے از آل اباؤٹ کمنگ انٹو پاور, اقتدار کی سیاست ہوتی ہے. اور اقتدار کی سیاست جو ہوتی ہے اس میں اخلاقیات یا موریلٹیز یا پرنسپلز کو نہیں دیکھا جاتا. سر اب میرا بھی اس کو آپ اپریشیٹ تو ظاہر نہیں کر سکتے. صرف ایک فکرہ لے لیں چوئی صاحب, مجھے پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت ایسی بتا دیں اس وقت موجودہ حالات میں جو اقتدار کی سیاست نہیں کر رہی, پرنسپلز کی سیاست کر رہی ہے, اصولوں کی سیاست کر رہی. کوئی ایک سیاسی جماعت اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے ایمانداری سے کہہ دے میں مان لیتا ہوں کہ جی یہ اصولوں کی سیاست کر رہی ہے. کیوں تسی چودھری صاحب نو مشکل جی بلا رہے ہیں؟ ٹھہر جاؤ ذرا چودھری صاحب, میں چاہ رہا ہوں کہ خان صاحب میں چاہ رہے ہیں تو اڈنا شو کرنا. میں یہی کہہ رہی ہوں چودھری صاحب تانوں پھر پسند نے بات بات. مجھے ذرا یہ بتائیں سر, الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی توہین الیکشن کمیشن کی فرد جرم عائد ہو گئی فواد چودھری صاحب پہ بھی, عمران خان صاحب پر بھی. اس دن آپ تو سر وہاں گئے نہیں, وہ بیچارے پھنس گئے دونوں. آپ مجھے یہ فرما دیجئے اس کے اوپر ہیئرنگ کے اوپر بھی بڑا سر کنٹروورسی آ گئی ہے کہ جناب عمران خان صاحب نے کوئی دھمکیاں شمکیاں لگا دی ہیں الیکشن کمیشن کے ارکان کو کہ میں اگر آیا تو آرٹیکل 6 لگ جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. تو آپ کی یعنی فیملی سے موجود تھی وہاں پہ وکیل خاتون بھی, ان کی میں گفتگو بھی سن رہی تھی. ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے؟ موجود تھی وہ. دیکھیں یہ ٹوسٹڈ ورژن ہے, معاملات اس طرح سے نہیں ہوئے جس طرح سے اس کو ایک اسپیسیفک اینگلنگ کے ذریعے اچھالا جا رہا ہے. بات یہ وہاں پہ کل بھی ڈان میں یہ سٹوری پبلش ہوئی ہے, اور جو وکیل وہاں پہ بینا شاہد ہمارے ایسوسیٹ بھی ہیں وہ وہاں پہ موجود تھی. ان کا انٹرویو بھی ہمارے ثاقب بشیر صاحب ہے, بڑے نامور صحافی ہیں, ان کے ساتھ ان کا جو وی لاگ ہے اس پہ انہوں نے ساری بات بتائی ہے. جب یہ بات ہوئی تو خان صاحب روسٹرم پہ گئے تو انہوں نے گلہ کیا الیکشن کمیشن سے کہ آپ کے ہاتھ میں میزان دیا گیا ہے کہ آپ صاف اور شفاف الیکشن کرائیں گے, لیکن کیا یہ صاف اور شفاف الیکشن کرایا جا رہا ہے؟ آپ کا کانڈکٹ نہ آئین کے مطابق ہے نہ اسلام کے مطابق ہے. آپ نے انہوں نے گلہ کیا کہ 900 سے زیادہ لوگوں کو اریسٹ کرایا ہے, ان کا نوٹس نہیں لیا, آپ میری جماعت کو ٹارگٹ کرتے ہیں, اور اس طرح کی بہت ساری ایسی باتیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ آئین کے مطابق کام نہ کرنا ہو یا آئین شکنی جو ہو اس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے. تو آپ کے اوپر اب وہ جذبات میں یا غصے میں, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک ممبر کے خلاف ان کا ایک ریفرنس پینڈنگ ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ انصاف کے تقاضا پورا کرتا ہے کہ جب میرا آپ کے خلاف ریفرنس ہے اور آپ ہی میرا کیس سن رہے ہیں تو یہ کس قسم کا جو ہے ٹرائل کیا جا رہا ہے. تو وہ ایک کانٹیکسٹ میں بات ہوتی ہے. جس طرح سے یہ کہا گیا کہ مجھے آپ کی شکلیں یاد ہیں, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, ایسی بات وہاں پہ نہیں ہوئی ہے, نہ ہی انہوں نے کہی. جو بات وہاں پہ خان صاحب غصے میں تھے بالکل آ جاتے, انہوں نے کہا کہ جب وہاں پہ ان کے وکلا بھی نہیں تھے, کیونکہ الیکشن کمیشن کا کانڈکٹ جو ہے سمینا وہ بھی آپ ذرا مد نظر رکھیے گا. آج تک جیل کے اندر ٹرائل نہیں ہوا, اور کبھی کنٹیمپٹ جیسا میٹر وہ پیٹی سا افیئر ہوتا ہے, اس کے لیے آپ جیل میں جا کے فرد جرم عائد کریں, ہسٹری میں پہلی دفعہ جا کے, پھر آپ ایک سیاسی جماعت کے ممنوعہ فنڈنگ کو بھی بات ختم کر دیں آپ. انہوں نے وہ اس وقت انہوں نے بھی اپنی بات کی. انہوں نے کہا کہ میں نے جب آپ کو اپولوجائز کیا, آپ نے کہا کہ نہیں یہ آپ یہ ٹھیک نہیں ہے, لکھ کے دے دیں.
تو ایکسیپٹ کرنے کے بعد جب وہ جیل میں گئے تو ان کو پتہ چلا کہ وہ آپ نے اس کے اوپر کوئی اور آرڈر کیا ہے، تو آپ جو ہے اپنا بھی ہاؤس ان آرڈر کریں. یہ بات انہوں نے بھی کی، انہوں نے بھی اپنی بات دیکھی. جب ٹرائل میں ہوتا، میں نے اسی لیے وہ یہ جو ٹرائل ہے یہ چیلنج بھی ہو گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. جیلوں کے پیچھے، جیلوں کی دیواروں کے پیچھے ہونے والے ٹرائل جو ہیں، ان کی جو کسی طور پہ بھی شفافیت جو ہے وہ ممکن ہے. مثلا میڈیا اگر وہاں پہ ہوتا، وہاں پہ اگر سب کو ایکسیس ہوتی تو یہ کہانی نہ بنتی، یا اس کو اس طرح سے ٹویسٹ کرنے کی، اینگلنگ کرنے کی ضرورت نہ پڑتی. ظاہر وہاں پہ جو لوگ تھے انہوں نے جو دیکھا ہے وہ اب پوچھا جا سکتا ہے. کل کی ڈان میں افتخار خان صاحب نے اسٹوری پوری پبلش کی ہوئی ہے، اس سے لوگ جو وہاں پہ موجود تھے ان کا انہوں نے باقاعدہ ریفرنس کیا ہے.